محمد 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 رسول الله رسول الله رسول الله محمد رسول الله محمد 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 رسول الله رسول الله رسول الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے دوستو, خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. جیسا کہ ہم نے آپ کو اپنی ویڈیو میں یہ بتلایا تھا کہ مجاہدات ختم نبوت نے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر کر کے اور ہماری الحمدللہ جو علمی بحثیں ہیں اور جو مناظرے ہیں ان میں بری طرح شکست کھانے کے بعد یہ وتیرہ اپنایا کہ یہ دوڑے یوٹیوب کے پاس اور جھوٹی شکایتیں کر کر کے انہوں نے ہماری ویڈیوز جو ہیں یہ دیکھیں کوئی 12 کے قریب ویڈیوز ڈیلیٹ کروائیں. اس وجہ سے ہم نے الحمدللہ اب یہ باقاعدہ منصوبہ بنایا ہے پوری حکمت عملی کے ساتھ کہ ہم انہی ویڈیوز کو انشاءاللہ دوبارہ یوٹیوب پر اپلوڈ کریں گے اور آغاز ہم اپنے پیارے نبی حضور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بیماری کے دل سوز واقعات والی ویڈیو سے کریں گے. پیارے دوستو, ہم آپ کو صرف یہ یاد کروا دیں کہ کیونکہ مجاہدات ختم نبوت نے ہماری یہ کافی زیادہ ویڈیوز کی شکایات کی تھیں اور یہ رونا دھونا انہوں نے رویا تھا یوٹیوب کے سامنے کہ ان کی پرائیویسی متاثر ہو رہی ہے ہماری ویڈیوز کی وجہ سے, جو کہ آپ کو بھی پتا ہے صرف جھوٹا بہانہ تھا. اصل میں یہ کہ ان کی عزت متاثر ہو رہی ہے, ان کی بے درپے شکستوں سے یہ لوگ بخلا گئے ہیں. تو اس لیے میں جو آپ کو یہ بتلانا چاہتا تھا کہ اس ویڈیو میں ہم نے جہاں جہاں پر بھی ان مجاہدات کا نام یا ان کا کوئی امیج یا کوئی بھی ہمیں یہ ہے کہ جس کے اوپر یہ پھر دوڑیں گے یوٹیوب کی طرف, ہم نے اس بات کو ایک پوسٹ کے ساتھ ہم نے کور کر دیا ہے. تو ہم آپ کو بتلا رہے ہیں تاکہ آپ حیران نہ ہوں کہ یہ پوسٹ کیوں یہاں پہ لگ گئی ہے. اس ویڈیو کے ساتھ ہم نے باقاعدہ ایک لنک نیچے دیا ہے ڈسکرپشن میں, وہاں پہ اس کو کلک کریں تو سارے جو حوالہ جات ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ آپ کے سامنے کھل جائیں گے. امید ہے کہ اس ویڈیو کو آپ خود بھی دیکھیں گے, اس سے فائدہ اٹھائیں گے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے اس ویڈیو کو. ہمارے چینل کو آپ خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسرے احمدی بھائیوں کو بھی ضرور یہ کہیں کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. یوٹیوب جو ہے اس کے ڈسکرپشن میں نیچے ہم فیس بک کا اپنے لنک دے دیں گے اور اسی طرح فیس بک کا جو ہمارا چینل ہے اس پر یوٹیوب کے اس چینل کا ہم لنک دے دیں گے. تو آپ نے ضرور خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسروں کو بھی کہیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ جو علمی جو ویڈیوز ہیں وہ حوالہ جات سمیت آپ کو پہنچا سکیں. تو اس کے ساتھ ہی دوستو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. اس سے پہلے کہ خاکسار اپنا جو خیال اس بارے میں جو ہے وہ ظاہر فرمائے, میں ایک اور آپ کو ایک کلپ لگانا چاہتا ہوں یہاں پر. جزاک اللہ. پھر آخری لمحات عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں, اے عائشہ وہ یہودیہ جس نے خیبر کے دن مجھے زہر والا گوشت کھلایا تھا وہ زہر آج محمد کے جسم میں اس کی رگوں کو کاٹ رہا. اللہ لعنت کرے یہودیوں پر, انہوں نے ہمارے نبی کو بھی زہر دیا اور آج تک فلسطین کے اندر ہمارے مسلمان بچوں کو قتل کرتے ہیں. اللہ کی یہودیوں پہ اپنا غضب اتار, عیسائیوں پہ غضب اتار جو یہود و نصارہ کے دوست ہیں. اللہ ان کو دنیا میں برباد کرنا, ان کو آخرت میں برباد کرنا. ان ظالموں نے ہمارے نبی کو زہر دے کر مارا. فرماتے ہیں عائشہ وہ زہر جو یہودیہ نے کھلایا تھا آج
میرے جسم کے اندر وہ زہر اثر کر رہا ہے، میرے کلیجے کو کاٹ رہا ہے۔ پیارے دوستو، خاکسار کا جہاں تک یہ خیال ہے، اگرچہ آپ یہ سنیں گے، یہ ہمارے جو علامہ ہیں توصیف الرحمان صاحب، یہ بھی ادھر گئے ہیں اس طرف کہ شاید ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات وہ اس زہر کے نتیجہ میں تھی، جو زہر خیبر میں آپ کو دیا گیا تھا۔ لیکن میں بڑے ہی عاجزانہ طور پر اس سے جو ہے اختلاف کروں گا، اور اس کی وجوہات ہیں جس وجہ سے میں اختلاف کرنے کی جرأت کر رہا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو روایت ہے اس کے اوپر بھی سوالات اٹھتے ہیں کہ یہ روایت درست ہے بھی یا نہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیماری کی شدت میں کے دوران یہ فرمایا تھا، اور اب یہ دیکھنے والی بات ہے کہ کیا کوئی ایسا زہر دنیا میں ہے، یا کیا کوئی ایسا زہر اس وقت بھی موجود تھا جو کہ چار سال بعد اپنا اثر دکھلانا شروع کر دے۔ اب میں یہ اس بات کو میں جو ہے وہ اگنور نہیں کر سکتا، ہو سکتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو بیماری ہوئی تھی اس میں شاید کوئی ایسی علامت بھی ہو جو اس زہر کی علامت بھی ہو، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات اس زہر کے نتیجہ میں نہیں ہوئی، اور اس کے لیے میں اور ثبوت بھی آپ کو دیتا ہوں۔ جی پیارے دوستو، یہ دیکھیں ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب زہر دیا گیا، اس یہودیہ نے زہر دیا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اگلے سالوں میں بہت لمبے لمبے سفر اختیار کیے، اور یہ ایک ہمارے دوست نے، میں نے دیکھا تھا یوٹیوب پہ، بہت اچھی انہوں نے ایک سلائیڈ بنائی ہے، اور کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے اچھی بات مومن کی امانت ہے، جہاں سے ملے لے لے، تو میں نے یہ سلائیڈ وہاں سے لی ہے۔ اب دیکھیں کئی کئی سو جو ہے کلومیٹر کا سفر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اختیار کیا ہے، لمبے لمبے سفر کیے ہیں، اور یہ آپ دیکھ لیجئے گا 440 کلومیٹر، 629 کلومیٹر، 440 440، تو اتنے لمبے لمبے سفر ایک ایسا شخص جو کہ جس کو زہر دے دی گئی ہو وہ کیسے کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک اور بھی دلیل ہے اس بات کی۔ دلائل تو اور بھی بہت ہیں میرے بھائیوں، لیکن بعض بدبخت جو اس حدیث کو لے کر اور سورہ الحاقہ کی اس آیت سے ملاتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ اگر یہ شخص یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی غلط بات کہتے، کوئی غلط الہام جو ہے وہ منسوب کر دے اللہ تعالیٰ کی طرف، یہ یعنی اس آیت کا مفہوم ہے، میں ایگزیکٹ ورڈ میرے سامنے نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم اس کو دائیں ہاتھ سے پکڑتے اور اس کی رگ جان کاٹ ڈالتے۔ تو اب یہ بھی دیکھنے والی بات ہے، شہرگ کاٹنے سے کیا یہ مراد ہے کہ واقعی شہرگ حقیقی طور پر کٹتی ہے، یا اللہ تعالیٰ وہاں پر یہ بیان فرما رہا ہے کہ جھوٹے نبی کا جو سلسلہ ہے وہ اس شخص کی وفات کے بعد یا اس کی زندگی میں ہی ختم کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ بات بھی ہے، لیکن ہمارے پاس جو بدبخت ہیں عیسائی اور مستشرقین، وہ اس حدیث کو چونکہ لے کے آتے ہیں، یوٹیوب کے اوپر بھی انہوں نے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، اور اس کو قرآن پاک کی آیت کے ساتھ غلط طور پہ جوڑتے ہیں۔ میں نے یہ مناسب سمجھا کہ آپ کو اس کا جواب بھی ساتھ ساتھ بتا دوں۔ جزاک اللہ۔ پیارے دوستو، یہ اب جو ہم نے جو ابھی تک جو پڑھا ہے، جو ابھی تک لیکچر میں بات چلی ہے، اس میں بعض احادیث میں نے لگا دی ہیں، کچھ آگے لگاؤں گا۔
سب سے جو اہم بات ہے وہ یہ ہے ان میں سے, یعنی سب سے اہم باتوں میں سے ایک اہم بات, کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو آخری بیماری تھی اس کی ظاہری علامات کیا تھیں. اب یہ بات ذہن میں رہنا چاہیے, رہنی چاہیے ہم سب کو, کہ یہ اگرچہ بیماری تھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو, لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلے ہی یہ بتلا دیا ہوا تھا کہ آپ کا جو وقت ہے وہ قریب آ چکا ہے. اس لیے وہ جو کہتے ہیں نا, بیماری تو ایک بہانہ ہوتی ہے. لیکن بہرحال جو علامات ہمیں نظر آتی ہیں حدیث سے, ان میں ایک تو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر شدت مرض سے غشی کے دورے پڑتے تھے. پھر یہ کہ بخار کبھی کم ہو جاتا تھا, کبھی انتہائی شدید. پھر یہ بھی آتا ہے کہ شدت بخار کی وجہ سے آپ کا جسم بے حد گرم ہو جاتا تھا. یہ بھی آتا ہے کہ آپ نے بخار کی شدت اور حدت کو کم کرنے کے لیے اپنے اوپر پانی کی مشکیں ڈلوائیں, یعنی اس حد تک گرم ہو جاتا تھا آپ کا جو جسم مبارک ہے. اور اسی طرح یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کمزوری ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس قدر تھی کہ آپ اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو سکتے تھے, اور اس حد تک آپ کی یہ اس کمزوری کا آپ کے جسم مبارک پر اثر تھا کہ آپ کے قریب جب بحث کی گئی, وہ جو ایک واقعہ میں آگے بھی بیان کروں گا, تو آپ کی طبیعت پر گراں گزری. لیکن اس کے باوجود میرے بھائیوں, میرے پیارے نبی کو جب بھی افاقہ ہوتا تھا, جب بھی جسم میں اتنی ہمت آ جاتی تھی کہ آپ چل کے یا سہارا لے کر مسجد میں جائیں, تو آپ گھر پہ نہیں رہتے تھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد جاتے تھے. اتنی بیماری کے ایام میں بھی آپ نے پوری کوشش کی کہ مسجد میں جا کر یا خود نماز پڑھائیں یا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میت میں پڑھیں. دوستو, مختلف لوگوں نے مختلف جو ہیں وہ اندازے لگائے ہیں کہ کون سی بیماری تھی ہمارے پیارے نبی کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بعض کا ذہن ادھر گیا ہے کہ ٹائفائڈ کی بیماری تھی, کوئی بعض کا ذہن ادھر گیا کہ ملیریا کی بیماری تھی. اور خاکسار جب ان علامات کو دیکھ رہا تھا تو میرا ذہن اس طرف گیا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یورینری ٹریکٹ انفیکشن ہو, یعنی کہ جو ہے کڈنی کی انفیکشن ہو یا اس قسم کی کوئی انفیکشن ہو, کیونکہ بخار تو بہرحال انفیکشن کی علامت ہے. بخار بذات خود کوئی مرض نہیں ہے, بخار یہ بتلاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ انفیکشن ہے. اور کڈنی کی طرف اس لیے ذہن جاتا ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو یہ کنڈیشن آتی تھی کہ آپ کو بہت سخت بخار تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ غشی, اور اس کے ساتھ ساتھ کنفیوژن, وہ جو ہے جو کڈنی کی انفیکشن ہے یا یورینری ٹریک انفیکشن میں بھی ہو سکتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ضرور یہی ہوگی, ہم لوگ تو صرف اندازہ ہی لگا رہے ہیں نا بیٹھ کے, کیونکہ اس میں جب یوریا کی بہت زیادہ زیادتی ہوتی ہے جسم میں, تو وہ بھی انسان کو کنفیوز کر دیتا ہے. جزاک اللہ. پہلے دوستو, اسی دن میں ایک صرف واقعہ سنا کے میں آگے بڑھ جاؤں گا. وہ یہ کہ واقعہ اس لیے سنانا چاہتا ہوں کہ کیا اس مرض کا علاج بھی کیا گیا. تو اس دن میں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگرچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عام طریق تو یہی تھا کہ جب بھی آپ بیمار ہوتے تھے, علیل ہوتے تھے, تو ضرور احتیاط کے ساتھ ساتھ علاج کی طرف بھی توجہ کیا کرتے تھے, لیکن اس مرض میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی خاص علاج کی طرف توجہ نہیں فرمائی, جس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ آپ کو یہ پتا تھا کہ یہ آپ کا آخری مرض ہے, اور اس کے بعد وصال یار جو ہے اس کی گھڑی قریب آ رہی ہے. اسی دن میں یہ واقعہ جو ہے وہ آپ نے ضرور سنا ہوگا
کہ آپ کے وصال سے ایک روز پہلے کی یہ بات بتلائی جاتی ہے کہ آپ نیم بے ہوشی کی عالم میں تھے کہ حضرت اسماء بنت امیس نے عود ہندی، یہ ایک بوٹی کا نام ہے، ورس اور زیتون کے تیل کے چند قطرے آپ کے منہ میں ڈالے تھے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوئے تو آپ نے اس کی ترشی کو محسوس کیا اور یہ پوچھا کہ مجھے کیا دوائی پلائی گئی ہے، اور جب بتلایا گیا تو یہ احادیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ گھر میں جو افراد بھی اس وقت موجود تھے ان سب کو وہ دعا پلاؤ۔ تو اس ذہن میں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگرچہ، اور یہ بھی ساتھ آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انکار بھی کیا تھا دوائی پلانے، جب پلا رہے تھے، تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ آپ کا انکار جو تھا وہ کسی عام مریض کی طرح ضد یا مزاج کی تلخی کی وجہ سے نہیں تھا، اور وہ چونکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو علم تھا کہ وقت وصال جو ہے وہ قریب ہے، ایک یہ وجہ تھی، اور دوسرا یہ کہ جو آپ نے دیگر اپنے جو اہل خانہ کو دوا پلانے کا حکم دیا یہ بھی کوئی ناراضگی نہیں تھی یا بدلہ لینے کی روح نہیں تھی، بلکہ آپس میں جو گھر میں آپ کی عادت تھی پیار محبت سے چھیڑ چھاڑ بھی کر دیا کرتے تھے، یہ اسی طرح ایک بے تکلفی کے ساتھ ایک محبت بھرا ایک واقعہ اس کو سمجھنا چاہیے۔ جزاک اللہ۔ جی پیارے دوستو، اس کے بعد جو چوتھا جو موضوع تھا جو خالصار نے باندھا وہ تھا مختلف اہم واقعات، اور ان اہم جو واقعات تھے ان کے بارے میں مختلف حوالہ جات خالصار نے لگائے، اور پھر ان کو لگانے کے بعد یہ آڈیو بھیجی۔ پیارے دوستو، اس کے بعد خالصار جلدی جلدی، کیونکہ یہ جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے 14 دن پر مشتمل بیماری کے ایام تھے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، تو میں جلدی جلدی بعض اہم واقعات جو ہے وہ بیان کر کے جو ہے اس لیکچر کو جو ہے وہ آخری حصے کی طرف بڑھاؤں گا انشاءاللہ۔ ایک جو اہم واقعہ ہے وہ آپ نے ضرور سنا ہوگا، اس کو نام دیا گیا ہے واقعہ کرتاس، اور اس کے مطابق یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے آپ کے وصال سے 4 دن قبل جمعہ رات کا روز بھی بیان کیا جاتا ہے، کئی صحابہ آپ کے پاس موجود تھے جن میں حضرت عمر اور حضرت عباس بھی تھے، اس دن آپ کو شدت بخار سے، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بیان کیا ہے، بار بار بخار ہوتا تھا، اس کی سخت تکلیف تھی، اور اسی حالت میں یعنی اس شدت بخار میں آپ نے یہ فرمایا، لاؤ میں تمہیں ایک تحریر لکھ دوں جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہ ہوگے۔ اس پر یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یا کسی اور نے یہ کہا کہ اس وقت آپ پر درد کا غلبہ ہے اور ہمارے پاس قرآن کریم موجود ہے یا تمہارے پاس قرآن کریم موجود ہے، اور گویا وہ چیز جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منگوائی تھی تحریر لکھنے کے لیے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں دی گئی۔ تو اس ضمن میں یہ بعض باتیں ہیں جو خاکسار عرض کرنا چاہتا ہے، وہ ضرور یاد رکھیں، کیونکہ اس واقعے کے اوپر ہمارے بعض دوست اعتراض کرتے ہیں اور خام خام کا اعتراض کرتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ اس دن میں ایک تو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے پیارے نبی پر اس وقت شدید بیماری کا حملہ تھا، اور آپ نے اگر تحریر لکھنے کے لیے کچھ منگوایا تو وہ یقیناً لگتا یوں ہے کہ وہ بیماری کی شدت کی وجہ سے تھا، وگرنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے زیادہ ہمارے سے بڑھ کر، ہم سب سے بڑھ کر اس بات کا علم تھا کہ آپ جو کچھ مرضی اس وقت لکھ بھی دیتے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول تھا، اور جو اللہ کی کتاب پہلے سے موجود تھی
مسلمانوں میں وہ کلام اللہ ہے، وہ اللہ کا کلام ہے۔ تو کلام اللہ جو ہے، جو اللہ کا کلام ہے، اس کو بہرحال فوقیت ہے ایک نبی کے کلام پر۔ اس لیے ایک یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ بات درست نہیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت جب ٹھیک ہو گئی تو آپ نے اس کے بعد کوئی بھی قلم یا کوئی بھی ایسی چیز نہیں منگوائی اپنی وفات تک کہ لاؤ میں تمہیں ایک تحریر لکھ دوں؟ اگر کوئی بہت ہی اہم بات تھی تو ضرور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بعد بھی کچھ کہتے۔ بیماری کی شدت کی وجہ سے اگر آپ نے کوئی بات کہی تو ہمیں یہ ذہن میں رکھنا پڑے گا کہ ہمارے پیارے نبی اپنی بیماری کی وجہ سے بھی کچھ کہہ سکتے ہیں جو کہ عام حالات میں واقعی آپ نے نہیں کہا۔ تو یہ بھی دوسری بات تھی جس کو ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا، نہ اس کا موضوع، نہ اس وقت وقت ہے، کہ بعض جو راوی ہیں ان کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے، مثلا حضرت عبداللہ ابن عباس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ جو ان کے اس واقعے کے راوی ہیں، آپ کی عمر اس وقت صرف 11 سال کے قریب تھی۔ تو یہ بات بھی ہم دوستوں کو ذہن میں رکھنی چاہیے۔ جزاک اللہ۔ پیارے دوستوں، خاک صاحب نے کچھ اوپر احادیث بھی لگا دی ہیں، وہ بھی آپ ضرور دیکھیے گا۔ ایک بات کی طرف میں آپ کو توجہ دلوانا چاہتا ہوں، اور وہ ہے ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطاب۔ کہا جاتا ہے کہ یہ روایات میں آیا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو، چونکہ برسوں سے ایک ماحول کی عادت تھی، اور وہ یہ تھا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دیتے تھے، اور پھر ادھر سے حضرت عائشہ کے حجرہ کی کھڑکی کھلتی تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے جو تھے وہ نمودار ہوتے تھے، اور صحابہ کو کی روح کو ٹھنڈک پڑ جاتی تھی۔ لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیماری کی وجہ سے یہ سارا ماحول وہ ایک ایسا اذیت ناک منظر بن گیا کہ جو ہمارے پیارے صحابہ کی برداشت سے باہر ہو گیا تھا۔ اس حد تک کہ ایک دن بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کو اور خصوصاً انصار کو روتے دیکھا، اور جب وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے بتایا کہ انہیں ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو جدائی ہے اس کی وجہ سے قرار ملتا ہے نا چین۔ چنانچہ یہ بات میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بتلائی گئی تو دیکھیں کتنا پیار تھا ہمارے نبی کو اپنے صحابہ سے۔ جیسی بھی صحت تھی اس کا فکر کیے بغیر آپ مسجد میں تشریف لے کے آئے، اور آپ نے اپنے صحابہ سے، اپنی شاخ سے کلام کیا۔ اور یہ جو واقعہ ہے، یہ جو بھی میں نے اوپر واقعہ کرداس بیان کیا تھا، یہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہ اسی دن ہوا تھا، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گویا یہ آخری خطاب تھا جو آپ نے ممبر رسول پر بیٹھ کر صحابہ سے فرمایا۔ پیارے دوستو، خاکسار نے اس وقت یہ دو ویڈیو کلپ بھی وہاں پر لگائے اپنے لیکچر کے دوران، وہ بھی خاکسار آپ کو سناتا ہے۔ لوگوں نے اپنے نبی کو دیکھا، نبی نے اپنے صحابہ کو دیکھا۔ بلال نبی، بلالیوں کے اندر گھرا ہوا رسول، علی اور حبل کے کندھوں میں ہاتھ رکھ کر اللہ کے نبی جا رہے، اور اللہ کے نبی کی پاؤں کی انگلیاں موڑی ہوئی زمین پر گھسڑتی ہوئی جا رہی۔ اللہ کے نبی بیماری سے اتنے کمزور ہو گئے کہ اپنے قدموں کے بل پر چل بھی نہیں سکتے۔ نبی اپنے صحابہ کو دیکھ رہے، صحابہ اپنے نبی کو دیکھ رہے، اور مسجد نبوی رونے کی آواز سے گونج رہی۔ Thank you.
بہت ٹھنڈے پانی کے اندر ڈالتے ہیں. موت کی تکلیف ہے, موت کے لمحات ہیں, ٹھنڈے پانی میں ہاتھ ڈالتے ہیں, پھر ہاتھ کو نکال کے اپنے چہرے انور پہ پھیر لیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی عائشہ فرماتی ہے, جتنی موت کی تکلیف میں نے رسول اللہ پر دیکھی, اتنی تکلیف میں نے اور کسی پر نہیں دیکھی.